جس طرح کہ فرمایا گیا کہ کھیلتے ہوئے دل کی دعا اللہ قبول نہیں کرتا. کھیلتا ہوا دل کیا ہے؟ کہ آپ کی زبان دعا مانگ رہی ہو اور دل کہیں اور گیا ہو, دل میں کوئی اور خیال چل رہے ہوں, دل کی تمنائیں اور دل کی تڑپ کچھ اور ہو, اور آپ روٹین سے جھوم بھی رہے ہیں, اللہ اللہ بھی کر رہے ہیں اور دعا بھی مانگ رہے ہیں, دعا چل رہی ہے, آپ بولتے جا رہے ہیں, لیکن دل آپ کا کہیں اور کھیل رہا ہے, سوچیں کہیں اور ہیں. اس کو کہتے ہیں قلب لاہن, کھیلنے والا دل. تو کھیلنے والے دل کی دعا اللہ قبول نہیں کرتا. وہ اس شخص کی دعا قبول کرتا ہے جس کی زبان بھی بولتی ہے تو ساتھ دل بھی بولتا ہے, دل بھی ان لفظوں کے پیچھے کھڑا ہے.